बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मानदार इश्क 5 माह हस्तुम की किस्त नंबर 58 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम आपको अपने चैनल सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे सुनने वालों को हमारा सलाम। नॉवेल कैसा लग रहा है, इस बारे में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। सुबह की धूप अपने अरूज पे थी और अजीब सी लौ फैली हुई थी। एक 25 साल लड़की जिसने सफ़ेद शलवार कमीज़ पहनी हुई थी, इसके हाथ में 5 माह की बच्ची थी जिसने खुद सफ़ेद फ़राक और सफ़ेद टोपी पहनी हुई थी, और वो बहुत ही खूबसूरत थी। भरे जिस्म और सुर्ख और सफ़ेद रंगत की हामिल, जिसकी एमरल्ड आंखें अपने बाबा पर गई थी। पीछे एक लड़की जो 8 साल की थी, इसने 2 बैग पकड़े हुए थे, इसके साथ सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी। वो चलते हुए ट्रैक के थोड़े से करीब सीट पर बैठा। पूरा ट्रैक खाली था सिवाय कुछ लोगों के। फिर इस लड़की ने अपने बेबी को झुककर चूमा और दूसरे बाजू में मुंतकिल करके अपने पोनी के बालों को पीछे झटका, और फिर इस लड़की को कुछ कहा जब सीट पर बैग रख रही थी। अचानक इसकी बेबी रोने लगी। शायद इसे गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी। मेरा बेबी, अभी देखना, बाबा आएंगे, सफ़ायर के बाबा आएंगे, सफ़ू के बाबा आएंगे। जबकि सफ़ायर मुंह खोले रो रही थी। जीज मैन जानू, सफ़ायर की जूस की बोतल देना। जी आपी। इसने फीडर निकाला और कैप खोला, और समरा ने इसके हाथों से लेकर सफ़ायर के मुंह में डाला। सफ़ू किसके साथ है? बाबा के साथ ना, मासी के साथ नहीं। वो इसके मुंह में डालते हुए इसकी नाक को छूते हुए बोली। फिर अचानक 2 स्पोर्ट्स कार चलते हुए सामने स्टार्ट एरिया में आई। एक काले रंग की थी जबकि दूसरी सफ़ेद रंग की। शीशा नीचे हुआ तो हेलमेट पहनी 2 शरारती आंखों ने मुड़कर दूसरी कार की तरफ देखा, जबकि दूसरी भी शीशा नीचे हुआ, और मजाक उड़ाने वाली आंखें जिसमें दुगनी शरारत थी इसे ही देख रही थी। अलादीन भाई, कसम से हार जाना है आपने। अभी भी सोच लें, सामने आपकी भी बेटी बैठी है, बेइज्जती ना हो जाए। वी विल मिस सुबह, सलाउद्दीन कहते हुए गाड़ी के शीशे ऊपर कर चुका था। और फिर सुबह मैडम भी अपनी रेस के लिए तैयार थी। और फिर पूरे 5 लैप के बाद जीत आखिर सलाउद्दीन की हुई। सुबह का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच चुका था। वो गाड़ी से बाहर निकला और हंसने लगा। चलते हुए सुबह की गाड़ी की तरफ आया और वो दरवाज़ा खोल चुकी थी। हेलमेट उतारा तो इसके चेहरे के गिर्द मिट्टी थी, मगर इसे परवाह नहीं थी। वो हंसे जा रहा था। हाय मेरी बहन, बोला भी था जितनी प्रैक्टिस कर लो, सलाउद्दीन अली ख़ान को हरा नहीं पाओगी। वो इसके चेहरे को थपकाने लगा तो तेज़ी से बोली, अलादीन भाई, आपने चीटिंग की है, मैं आपसे बात नहीं करूँगी। फिर से रेस होगी। क्यों मेरी मौसूम और सफ़ों के सामने बेइज्जती करवाना चाहती हो? वो इसके बाल बिगाड़ने लगा। आप ही को बताऊँगी, आपके मियाँ एक नंबर के चीटर हैं। मेरा बच्चा भी छोटी सी हो, कितना अच्छा चला लेती। मौसम भी इतनी अच्छी गाड़ी नहीं चला सकती, और तुम रेस भी लगा लेती हो। कितनी स्मार्ट और इंटेलिजेंट हो। आप बहुत बुरे हैं अलादीन भाई, वो घूर कर बोली। मौसम के सामने कहना। वो चलते हुए से कहने लगा, अंदाज में धमकी की आमेज थी। वो वहाँ लड़ते बहस करते हुए इन सब के पास पहुँचे जहाँ बैठी समरन के चेहरे पर शरारत भरी मुस्कुराहट थी। कहा भी था मत करो इतनी प्रैक्टिस, अभी पढ़ाई पे फोकस करो। नूर की घुरी की परवाह किए बगैर बोली। तोबा, कौन सी पढ़ाई, भी एग्ज़ाम ख़त्म हुए हैं, 1 हफ़्ता नहीं हुआ छुट्टी हुए, और आप कहती हो पढ़ो। क्या पढ़ूँ मिस लेक्चरर मैडम? वो बहुत गुस्से में थी। फिर जैस्मीन के बास्केट से गीला तौलिया उठाने लगी। बाबा जीत गए, सफ़ों के बाबा। अरे नहीं, मेरा मतलब है मासी जीती हैं। सलाउद्दीन सफ़ायर को उठाने लगा तो इसको प्यार करते हुए बोला, जो बाबा की गोद में आकर खामोश हो गई थी। एकदम नूर सुबह की तेज़ नज़रों में देखते हुए बोला, ये लो तुम्हारे लिए। उन्होंने बास्केट से समूथी निकालते हुए पकड़ाया। वो मुमरा कर बैठते हुए पीने लगी। तो फिर मैडम, बस, या कहीं और भी जाना है? सलाउद्दीन के कहने पर सब ने सर उठाया सिवाय नूर के। बस जी, जीते आप हैं तो आपको ट्रीट देनी होगी, इसलिए स्काई डाइव। सर बेशक नूर के ने नहीं उठाया था, मगर जो जवाब इसी से मौसूल हुआ।
دماغ تو نہیں خراب تمہارا؟ سمرن غصے سے بولی۔ مجھے کرنا ہے، آپ کو تو نہیں کہہ رہی۔ دین خبردار، آپ نے اس کی کوئی بات مانی؟ تم کچھ اور کر سکتی ہو مگر مرتے دم تک یہ خواہش پوری نہیں ہوگی۔ بھائی اب موسم نے روک دیا ہے تو صبح بچے کچھ اور سوچو، آپ نہ ساری زندگی آپ ہی کے غلام بنے رہیے گا، اس نے دین کو دیکھتے ہوئے کہا اور سپ لینے لگی۔ ہم تو بنے ہی غلام بننے کے لیے ہیں، ہے نا صفو؟ وہ صفائر کے گال چومتے ہوئے بولا۔ گھر چلتے ہیں، ابھی تمہاری بہت چھٹیاں ہیں، آج اتنا کافی تھا۔ ویسے آپ ہی جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھتی جا رہی ہے ویسے ویسے آپ میں بزرگ والی روح آ گئی ہے، آپ سے زیادہ کول مادر جان ہیں۔ تم لوگ تب تک بیٹھو، میں شاور لے کر آتا ہوں۔ نہیں، اتنی گرمی میں پاگل نہیں ہیں آپ، ہمیں اچھے سے ریزورٹ لے کر چلیں، وہاں میں بھی فریش ہو جاؤں گی، پھر ٹھنڈی ٹھنڈی جگہ لنچ کریں گے۔ اسکائی ڈائیونگ آپ ہی کی موجودگی میں ہونے سے تو رہی، میں تمہیں اچھی طرح جانتی ہوں نور صبح، اس لیے ہم ریزورٹ نہیں کسی بیچ پر جائیں گے۔ بس ڈن ہو گیا، تمہاری خواہش مانی ہے نا؟ اور ویسے بھی جب سے صفائر پیدا ہوئی دین آپ ایک بار بھی مجھے سمندر پر لے کر نہیں گئے، اور وہ بھی بہت سی جگہ الادین بھائی آپ کو لے کر گئے ہیں، وہ کیوں بھول جاتی ہیں؟ وہ اپنی بات مکمل کر کے سمرن کی گھوری کو خاطر میں لائے بغیر جیسمین کی طرف متوجہ ہوئی جو فون پر مصروف تھی۔ اوئے کیا کر رہی ہو؟ خبردار اگر تم نے اپڈیٹ کیا کہ میں ریس میں ہاری ہوں، پھر دیکھنا یہ تمہارا آئی فون فون ہو جائے گا۔ جیسمین نے تیزی سے گردن موڑ کر اسے دیکھا، پھر اپنے ہینگ سے کٹے ہوئے بالوں کو ٹھیک کرتی ہوئی بولی، میں آپ ہی ایسا نہ کرنا، میں ایسا ہی کروں گی اگر میری ناکامی کہیں بھی پھیلی۔ تم کس بیچاری کو تنگ کرتی ہو؟ سمرن صفائر کو لے چکی تھی جو بار بار سمرن کو گلے میں دوپٹہ چھیڑ رہی تھی اور اپنا منہ کھول کر سمرن کا دوپٹہ منہ میں ڈال رہی تھی۔ یہ بیچاری یہ آفت کی خالہ ہے، پلیز صبح اپنا ٹائٹل کسی کو تو نہ دو، آپ بہت ہارش ہیں آپی، میرا دل کر رہا ہے پولیس میں چلی جاؤں، پھر دیکھنا کیا کرتی ہوں آپ کا۔ پلیز تھانے دارنی صاحبہ ایسا غضب مت کرنا، ورنہ اگر کسی نے آپ سے اونچی آواز میں بات کی تو بس پھر اللہ ہی حافظ اس کا۔ سمرن کی مصنوعی ڈرتے ہوئے بولنے پر جیسمین ہنس پڑی، جبکہ وہ اس کی باتوں کو اگنور کر کے صفائر کو اٹھا چکی تھی۔ صفائر جانو، آپ ہی صرف ماسی سے پیار کرتی ہو، ورنہ یہاں تو مین لوگ بھرے پڑے ہیں، چلو میرے ساتھ۔ ارے کہاں جا رہی ہو؟ سمرن نے تیزی سے کہا۔ میں اپنی بیٹی کو جدھر بھی لے جاؤں، آپ کو اس سے کیا ہے نا صفو جانی؟ وہ صفائر کو پیار کرتے ہوئے بولی۔ یہ اس کا جوس بھی لے جاؤ، پھر رونا شروع کر دے گی، میں ذرا اپنے اسٹوڈنٹس کو نوٹس بھیج دوں۔ دین ٹیچر صاحبہ، وہ اٹھا کر جانے لگی، جب دوربین میں اسی کو فوکس کرتے ہوئے اب دوربین نیچے کر چکا تھا، اس کے چہرے پہ گہری مسکراہٹ آئی تھی، لائٹ براؤن داڑھی میں اس کے ڈمپل کہیں چھپ گیا تھا، اسٹیل بلیو آنکھیں نظر کے چشمے میں خوب چمک رہی تھی، اور ہونٹوں میں دبا سگریٹ دھوئیں پہ دھواں اڑا رہا تھا۔ اس کے رولیکس میں لٹکا الفابیٹ بار بار ہل رہا تھا۔ وہ اس کو سیدھا کرنے لگا اور پھر فون اٹھا کر کال ملانے لگا۔ اسامہ نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ مجھے درد ہو رہا ہے، وہ چہرے پر تکلیف کے آثار لیے بولی۔ اوہ کم آن صبح، تمہیں اور درد بھی ابھی کہوں گا، راکی پر بٹھاؤ تو میڈم فٹافٹ جمپ لگائے گی۔ وہ اس کے کہنے پر اسے گھورنے لگا، پھر جلدی سے اپنے بازو کو ہولے سے دباتے ہوئے بولی، ایسی بات نہیں ہے، واقعی بہت زیادہ درد ہو رہا ہے۔ اچھا چلے مان لیا، کیا خود اترے گی کہ میں اٹھاؤں؟ سپر مین نہیں ہو چکی رہو۔ اف، تم بولتی رہنا، اس سے بہتر میں تمہیں اٹھا لوں۔ وہ اسے کار سے اٹھانے لگا اور مڑا کے دم رک گیا، پھر اس نے دیکھا تو اس کا چہرہ سفید ہو گیا۔ صبح اپنے بازو کو دیکھ رہی تھی، اس کا اس طرف دھیان نہیں تھا، پھر سامہ کو رکتے دیکھا تو پہلے اس نے پھر مڑ کر دیکھا تو اس کا منہ کھل گیا۔ آپی! سمرن کو لگا وہ سانس نہیں لے سکے گی، اس کی چھوٹی معصوم بہن اس شخص کی باہوں میں۔ پہلے تو وہ ان کو وحشت سے دیکھتی رہی، پھر تیزی سے آگے بڑھی۔ اسامہ نے صبح کو اتارا، اسے جیسے شرمندگی ہوئی، بے شک وہ بیوی تھی، مگر سمرن کا چہرہ دیکھ کر اس کو لگا اس نے جیسے بہت بڑا گناہ کر دیا ہو۔
आप आ गईं। सुबह बहुत आहिस्ता से बोली थी। समरन भागते हुए आई और फुर्ती से घुटने के बल बैठकर इसे खुद में भींच लिया। मेरी जान, मेरी ज़िंदगी। वो इसके चेहरे पर तकलीफ के आसार नहीं देख पाई थी और ना ही इसके बाजू पर लगी पट्टी। बस वो अपने तशन्गी भरे दिल को सैराब कर रही थी, इस पर अपना प्यार लुटा रही थी। मेरी ज़िंदगी, मेरी बहन, मेरी जान। सलाउद्दीन भी इसके पीछे बाहर आया और वो सब भी आए। उसामा का हलक सूख गया। मौसुम, तुम ठीक तो हो? समरन रो रो कर इसको छू कर जैसे यकीन करना चाह रही थी। बोलो नूरी, तुम ठीक हो? बोल क्यों नहीं रही? सपाट चेहरा लिए नूरी अपनी दीवानी सी बहन को देख रही थी। मौसुम, इजी। सलाउद्दीन इसकी पागलों वाली हरकत देखकर डर गया। खानम की नज़रें उसामा पर गईं तो तड़प उठीं। वो लब काटे सर झुकाए खड़ा था। वो इस वक्त इन्हें काबिल रहम लग रहा था। दीन, आप इसे देखें। वो नूर को छोड़कर इसकी तरफ झपटी थी और इसके गिरेबान पकड़कर चीख पड़ी। इसका अंदाज देखकर सबको झटका लगा। इन्हें समरन से तवक्का नहीं थी। मेरी बहन के साथ क्या किया तुमने? जवाब दो। इसके चीखने पर सुबह ने सर उठाकर इन दोनों को देखा। सलाउद्दीन ने इसका हाथ पकड़ा। तुम ठीक हो बेटा? दीन ने इसके सर पर हाथ रखा और वो हरासा होकर इसे फिर आप ही को देखने लगी जो उसामा पे चिल्ला रही थी। ये तुम्हारे बाजू में क्या हुआ? समरन दीन की आवाज़ पर चौंकी। फिर सुबह का बैंडेज किया बाजू देख कर वो तड़प उठी। नूरी, ये क्या हुआ? ये इस शख्स ने किया, इस जलील आदमी ने। बोल क्यों नहीं रही हो? नूरी आप ही आ गई, डरो मत। वो इसके पास आकर गाल थाम कर इसे तसल्ली देते हुए बोली। उसामा, बताओ क्या हुआ बच्ची के साथ? खानम ने ना चाहते हुए इससे सख्ती से पूछा। उसामा का दिल किया यहाँ से भाग जाए, मगर इसके तो कदम जैसे जम गए। समरन नूरी को बिल्कुल खामोश पाकर तैश के आलम में तेज़ी से उठी और उसके चेहरे पर थप्पड़ दे मारा। सबके मुंह समरन के इस रिएक्शन पे खुले के खुले रह गए, जबकि सुबह तड़प उठी। आप ही? उसामा बिल्कुल साकित रहा और कोई रद्द अमल ना दिखाया। वो इसी चीज़ की तवक्का कर रहा था। मौसुम, सलाउद्दीन आगे बढ़ने लगा कि खानम ने आगे बढ़कर इसका हाथ पकड़कर रोक लिया। बताओ मुझे, मेरी बहन के साथ क्या किया तुमने? बताओ, छीन लेना मेरी बहन की मासूमियत, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। एक और थप्पड़। सुबह को गुस्सा आ गया। वो सलाउद्दीन से अपना हाथ तेज़ी से छुड़वाती भागी और समरन को धक्का दिया। वो कैसे देख सकती थी? उसामा की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसे उसामा हर चीज़ से ज़्यादा अहम था। समरन को झटका लगा। नूर के इस इक़दाम पर वो बेयकीनी से अपनी बहन को देखने लगी। आप उसामा को नहीं मार सकती। आप होती कौन है उसामा को मारने वाली? वो चीख कर बोली थी। नूर। समरन का मुंह हैरत से खुल गया, जबकि उसामा ने भी झटके से सर उठाया था। नहीं हूँ मैं किसी की नूर, किसी की भी नहीं, सिवाय उसामा के। आप लोगों ने तो मुझे फजूल खिलौना समझकर फेंक दिया था। जान छुड़वा ली थी आपने। और मुझे रखा किसने था? चक्की ने, यानी मेरे हस्बैंड ने। ये अच्छा है, आप बहुत बुरे हैं, सब बुरे हैं। इसने मुझे आप सब की तरह नहीं निकाला घर से। वो अपनी बात से सब कुछ हैरत के समंदर में गिरा रही थी। ये बच्ची इतना बोल सकती थी? ये 13 साल की बच्ची की इतनी जुबान हो सकती है? इतनी समझ, इतनी अकल? नूरे सुबह, क्या बकवास कर रही हो तुम? समरन वहशत ज़दा होकर चिल्लाई थी और फिर उसामा को खूनखार नज़रों से देखा। मेरी बहन को यूज़ करके इसको हम सब के ख़िलाफ़ कर दिया। सलाउद्दीन, मैं अपनी जान दे दूँगी अगर ये शख्स जेल नहीं गया। उसामा जेल नहीं जाएगा, जेल आप सब लोग जाएंगे। नूर इनके सामने आते हुए चीख कर बोली थी। समरन पागल होकर इसे थप्पड़ लगाने लगी थी कि उसामा जो बिल्कुल चुप था, खड़ा था, समरन का हाथ पकड़ चुका था। देखें, आप बेशक मुझे मारें, मगर प्लीज़ इस पर हाथ ना उठाएं। वो बहुत आहिस्की से बोलते हुए इनका हाथ छोड़ चुका था। चक्की, तुम कुछ कह क्यों नहीं रहे? आप ही ने तुम्हें इतनी ज़ोर से मारा। इसने कुछ नहीं किया, मैं नहीं जाने दूंगी। उसका हाथ पकड़ते हुए इसके साथ लगते हुए बोली। आप चली जाएं आप ही, आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहें। मैं उसामा के साथ खुश हूँ। समरन के नूर के अंदाज से पागल हो गई कर दिया। वो ऐसी तो ना थी। ये क्या कर दिया उसामा ने? नूरी, ये तुम क्या कह रही हो? समरन को समझ नहीं आ रही थी। समझ तो किसी भी खड़े शख्स को नहीं आ रही थी। नूर, ये शख्स अच्छा नहीं है। इसको समझाते समझाते थक गई। बिलाखिर यही जवाब सोचा जिससे वो कायल हो जाए। आपका तो नहीं है ना आप ही, मेरा चक्की है।
اچھا ہے یہ برا صرف میرا چکی ہے، وہ رو کر زور سے بولی تھی، اور خانم کی بچی ہرگز نہیں لگی۔ انہوں نے منہ پر ہاتھ رکھا، پھر مسکرائیں۔ ان کو تو جیسے اپنا بچپن یاد آ گیا، وہ بھی تو ایسی تھیں، 14 سال کی عمر میں سب سے نڈر، سب سے مضبوط، اپنے بھائی کو سنبھالنے والی، تو آخر اس جنریشن کی لڑکی کیوں نہیں ہو سکتی؟ وہ اسے کچھ کہنے لگیں کہ صلاح الدین نے روکا۔ اسامہ پوچھ سکتا ہوں تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس کے سختی سے باز پرس کرنے پر وہ فقط خاموش رہا۔ کیا کہتا؟ کہنے کو آخر رہ کیا گیا تھا؟ تم ابھی اسی وقت میری بہن کو طلاق دو گے، سن رہے ہو نا؟ سمرن بے بسی سے صرف چلا ہی سکی تھی۔ چکی مجھے یہاں سے لے جاؤ، چکی اسامہ۔ وہ تیزی سے بستر سے اٹھی، اس کا چہرہ پسینے سے بھیگ چکا تھا، جبکہ سانس تیز ہموار چل رہی تھی۔ اس کا دل اتنا تیز دھڑک رہا تھا جیسے وہ باہر آ جائے گا۔ اس نے اپنے گلے میں اسامہ کے نام کا لاکٹ چھوا، آنکھیں برسنے لگی تھی۔ 6 سال بیت گئے اسے اسامہ سے الگ ہوئے، اور 6 سال اسے نیند نہیں آئی۔ اس نے جتنی بھی گولیاں، جتنے طریقے آزمائے، یہ بھیانک خواب ہمیشہ کی طرح اس کی نیند توڑ دیتا۔ اس نے منہ پہ ہاتھ رکھا۔ چکی، وہ کہتے ہوئے اپنا سر تھام چکی تھی، مجھے زندگی سے نکال چکے ہو تو پھر کیوں آتے ہو؟ کیوں 6 سال سے مجھے پاگل کیا ہوا ہے؟ کیوں چین نہیں ہے؟ تمہارے بغیر جینا چاہتی ہوں، مگر تم ایک آسیب کی طرح چمٹ چکے ہو۔ تم نے تو بس میری زندگی کو تنگ کرنے کی ٹھان لی ہے۔ اس نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے۔ اسے وہ پل یاد آ رہا تھا جب سمرن اسے زبردستی کھینچے جا رہی تھی، اور وہ پاگلوں کی طرح اسامہ کی ٹانگوں سے چپک گئی تھی کہ ایک دم اسامہ نے اونچی آواز میں روکا، رکیں آپ سب، مجھے بس 10 منٹ دیں دین بھائی۔ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اس کے لہجے میں نہ جانے کیا تھا کہ دین رک گیا۔ بھائی بس تھوڑی دیر کے لیے صبح سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ نہیں، میں اب نہیں دوں گی اپنی بہن، میں ہرگز نہیں دوں گی۔ وہ اس کے مطالبے پر بل کھا کر رہ گئی۔ وہ اب نہیں کرے گی صبر، صبح کے معاملے تو ہرگز نہیں کرے گی۔ سمرن بیٹی صبر، جاؤ اسامہ اسے اندر لے کر جاؤ۔ خانم نے بھی اس کے لہجے میں بہت کچھ محسوس کیا تھا۔ اسامہ نے صبح کا ہاتھ پکڑا اور دین نے سمرن کا بازو۔ نہیں سمرن، تم میرے ساتھ چلو۔ وہ اس کا بازو پکڑتے ہوئے بولا، نہیں جاؤں گی، میری بہن پھر غائب ہو جائے گی۔ اس نے میری بہن کے لیے ہماری محبت کو نفرت میں تبدیل کر دیا۔ یہ شخص قابل بھروسہ نہیں ہے۔ دین میری بات سنیں، مجھ پر نہیں تو میری معصوم بہن پر رحم کھائیں۔ وہ اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آغا جان جیت گئے، ان کو کہہ دیں وہ جیت گئے اور میں ہار گئی۔ میں تو کب کی ہار گئی تھی، مگر انہوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ خانم سے رہا نہ گیا، بڑھ کر اسے دین سے الگ کر کے اپنے ساتھ لگایا۔ ان کے ساتھ لگ کر پاگلوں کی طرح رو رہی تھی۔ بس میری جان مت رو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ جبکہ دوسری طرف اسامہ کا ہاتھ پکڑ کے کمرے میں لے گیا اور اسے بٹھایا۔ ان کو بھیج دیں، مجھے نہیں جانا، مجھے کہیں نہیں جانا، میں نہیں جاؤں گی، یہ میرا گھر ہے، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ نور صبح، ریلیکس۔ وہ اونچی آواز میں اس کو روکتے ہوئے بولا، بات سنو میری، میں جو کچھ کہنے جا رہا ہوں اسے دھیان سے سننا۔ تم جو بھی کہو اسامہ، میں نہیں سنوں گی، بس مجھے اپنا گھر، تم، گلشیر، گھوڑے، ٹی وی، کچھ نہیں چھوڑنا، پلیز۔ اس کی بات اسامہ کے دل کو کچھ ہوا۔ یہ سب تمہارا ہے ہی نہیں، تمہارا ہی ہے صبح، تمہاری اصلی فیملی وہ ہے، ہم تمہارے کچھ نہیں لگتے۔ وہ اب گھٹنے کے بل بیٹھا، جس دل سے کہہ رہا تھا خود ہی جانتا تھا۔ دیکھو جیسے غزل کو اس کے شوہر نے مارا تھا، میں بھی تمہارے ساتھ ایسا کرنا چاہتا تھا، مگر کر نہیں سکا، کیونکہ تم صحیح کہتی ہو، میں ڈرتا ہوں پولیس سے، جیل سے۔ اسامہ، وہ حیرت سے منہ کھولے اپنے چکی کو دیکھنے لگی، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ چپ رہو 1 سیکنڈ کے لیے۔ میں نے اس دن تم سے جھوٹ کہا تھا، تمہاری آپی تمہارے لیے دیوانی ہیں، انہیں تمہاری فکر ہے۔ بیچ میں صبح نے ٹوک دیا، جھوٹ بول رہے ہو تم، اس لیے کہہ رہے ہو تمہیں وہ جیل لے جائیں گی؟ نہیں اسامہ، وہ نہیں لے کر جائیں گی، میں ارشد بھائی سے بات کروں گی، تم نے کچھ نہیں کیا، تم بہت اچھے ہو۔ وہ اس کے سہمے ہوئے دل کو تسلی دے رہی تھی، یا اپنے، وہ نہیں جانتی تھی، بس اپنے دل کو تسلی دیتی گئی۔ صبح میں اچھا نہیں ہوں، میں سچ کہہ رہا ہوں، ان گندے والے انکل نے واقعی تمہاری آپی پہ ظلم کیا۔ اس کے بعد دین بھائی اچھے تھے، وہ تمہاری آپی کو اپنے ساتھ لے گئے، ورنہ تمہاری آپی مر جاتی
اور میری شادی تمہارے ساتھ اس لیے ہوئی کہ میں بھی تمہیں ماروں، مگر تم نے ایسا نہیں کیا، تم بہت اچھے ہو۔ وہ اپنی باتوں سے اس کا دل ڈبو رہی تھی۔ وہ کسی بھی لمحے کمزور نہیں پڑنا چاہتا تھا، مگر آج وہ پڑ رہا تھا۔ اسے اپنی کمزوری اکھاڑ کر پھینکنی تھی۔ وہ صبح کی معصومیت چھین نہیں سکتا تھا۔ وہ خود غرض بن کر اس کے رشتوں سے دور نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے ساتھ کو کچھ ہوا تو قسمت میں لکھا وہ ہاتھ پہ دھرا بیٹھ گیا، مگر صبح کو اس کی زندگی سے کھیلنے نہیں دے گا۔ اسی لمحے وہ سخت پڑ گیا۔ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی میری بات۔ اچھا میں تم سے نفرت کرتا ہوں، میری مجبوری تھی تمہیں رکھنا۔ اب تمہارے گھر والے آ گئے ہیں تو بچ جاؤ، کیوں میرے گلے پڑ گئی ہو؟ نور ساکت ہو گئی۔ اسامہ، اسامہ، اس کے یہ کہنے پر وہ ایک بار پھر کمزور پڑ رہا تھا۔ اس نے اٹھ کر تیزی سے لیمپ پھینکا اور رک گئی۔ نام بھی مت لو میرا، سمجھ نہیں لگتا تم کچھ جھوٹ بولا تو تم سے بدلہ لینے کے لیے یہ سب ڈھونگ کیا تھا۔ اگر تم چاہتی ہو صبح میں تم پر ہاتھ نہ اٹھاؤں تو ابھی اسی وقت یہاں سے چلی جاؤ۔ لہجے میں جتنی زمانے بھر کی سختی لا سکتا تھا وہ لایا تھا۔ کیوں جاؤں؟ ہسبینڈ ہو تم میرے۔ وہ اس کے لہجے کی پرواہ کیے بنا اپنی زندگی کی خاطر چیخ کر بولی، نہیں ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں۔ آئی جسٹ بلڈی ہیٹ یو، آئی جسٹ ہیٹ یو۔ صبح یہاں سے چلی جاؤ، اپنی زندگی کو آسان بناؤ اور میری بھی۔ چلی جاؤ، وہ چیخ کر اس کے منہ پہ بولا تھا۔ نہیں جاؤں گی میں۔ یہ کیا پاگل تھی؟ وہ اس سے بھی زیادہ ضدی تھی۔ وہ ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھی، اس لیے اسامہ کو گہرا سانس لے کر کہنا پڑا، ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل نہیں رہ سکتا۔ وہ کہتے ہوئے کمرے سے نکل پڑا۔ صبح کو سمجھ نہ آئی، اور پھر جب کمرے میں اس کی غیر موجودگی کا احساس ہوا تو تیزی سے پیچھے مڑ کر بھاگی۔ چکی، چکی، کیا تڑپ تھی اس کے لہجے میں، جیسے قیمتی متاع اس سے لٹ جائے گی، اور وہ قیمتی متاع اسامہ علی خان تھا۔ میرے دوست، آئی ایم سوری۔ دوسری طرف وحشت سے بھرپور اچھا دوست سپیڈ لگا کر نیچے آیا اور رک کر سمرن کو دیکھا جو خانم کے ساتھ کھڑی ان کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ اپنی منقوہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ پتہ نہیں وہ آپ کی بہن کہنا چاہتا تھا، مگر دل کی بات لبوں سے کیسے پھسل گئی۔ شاید ہجر کا عالم تھا کہ درد زبان پر آ گیا۔ دین اسے دیکھنے لگا۔ دین کی نظروں میں حیرت ہی حیرت تھی، زبان پہ تو جیسے تالے لگ گئے تھے۔ سمرن نے حقارت بھری نظروں سے نظریں پھیر لیں، جیسے کہنا چاہ رہی ہو کہ چلے جاؤ یہاں سے، اور وہ اس کے حکم کی تابعداری کرتا وہاں سے ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، اور ایسا ہوا جیسے کبھی ان کی نظروں کے سامنے نہیں آئے گا۔ اسامہ مت جاؤ، اس سے قبل خانم روک دیں، کیونکہ انہوں نے اس کی لال آنکھوں میں بے پناہ وحشت دیکھ لی تھی کہ صبح کی آواز پہ وہ سب مڑے، اور سمرن چل کر اس کے دوڑتے ہوئے وجود کو اپنے بازو میں روک چکی تھی۔ تب وہ پاگلوں کی طرح اس کی گرفت سے نکلنے لگی، مگر جب اسامہ دروازے سے غائب ہو گیا تو وہ بے بسی سے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ میرا فرینڈ چلا گیا آپی، میرا دوست چلا گیا، آپ نے میرا بیسٹ فرینڈ چھین لیا، میرا بہت اچھا ہسبینڈ چلا گیا۔ چکی پلیز آ جاؤ، میں تمہیں تنگ نہیں کروں گی چکی۔ سمرن نے اس کے سر پر پیار کیا۔ میری جان بس کر دو، چکی چلا گیا آپی، چھوڑ دے مجھے۔ وہ اب ہوش میں آئی تو اس نے ٹائم دیکھا، رات کے 3 بج رہے تھے۔ سامنے اس کی ڈول پڑی ہوئی تھی۔ سمرن تو اس کو خریدنے پر حیران ہو گئی تھی، اور جیسمین تو اس کی ڈر سے اس کے کمرے میں سوتی نہیں تھی، نہ ہی کبھی اکیلی آتی تھی۔ اتنی ڈراؤنی شکل کو اپنے ساتھ رکھ کر نیند تھوڑی آرام کرنی تھی ان سب نے، مگر صبح کی تو جان تھی اس ڈول میں۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ پھر جگا دیا نا، اب صبح کیا کریں؟ وہ دوبارہ نیند آنے سے رہی، اس کو بہت بار آزما چکے ہیں۔ وہ لیمپ آن کر کے اس سے مخاطب ہوئی۔ ہمیشہ وہ اپنے درد، اپنی تنہائی، اپنے آنسو چکی کے ساتھ بانٹتی تھی، اور 6 سال سے وہ یہی کر رہی تھی۔ آج تک اس نے اپنا درد اپنے گھر والوں کو نہیں دکھایا، بس وہ تھی اس کا دوست چکی۔ نوڈلز بنائیں؟ آئی نو ٹائم عجیب ہے، مگر مجھے بھوک لگ رہی ہے، تم تنگ آ رہے ہوں گے، چلو میرے ساتھ، بڑی اکیلے میں بور ہو جاؤں گی، تم باتیں کرنا۔ اس نے اٹھتے ہوئے اپنے بالوں کا ہائی بنایا اور اپنے شرٹ اور پجامہ سمیت چکی کو اٹھائے دروازہ کھول کر نیچے آئی، اور جیسے اس کا دروازہ بند ہوا کوئی بالکنی سے اندر داخل ہوا، جیسے وہ پہلے سے کھڑا تھا۔ اس نے اپنے منہ پر ماسک اور کالے کپڑے پہنے تھے، مگر اس سب کے باوجود اس کی رولیکس سے نکلتا ایس الفابیٹ بالکل صحیح نظر آ رہا تھا۔ اس نے اپنا کام 2 منٹ میں کیا
और फिर स्पाइडरमैन की तरह बालकनी से गायब। वो सीढ़ियाँ दबे कदमों से नीचे उतरी। फिर उसने चक्की को देखा। दुआ करो वो हिटलर की नानी ना उठ जाए, फिर तो बस सुबह की शामत और तुम हंसने ना शुरू हो जाना। उसको कहते चलकर किचन की तरफ गई, फिर मुड़ने लगी कि सलाउद्दीन के आवाज़ पर उसे रुकना पड़ा। हाँ जी, क्या चोरी हो रही है? और चक्की साहब भी क्या कर रहे हैं आपके साथ? वो बिल्कुल तैयार यूनिफॉर्म पहने डिस्पिन की गोली ले रहा था, जबकि दूसरे हाथ में सफ़ायर की फीडर थामी हुई थी। इसमें दूध था। समरा ने भेजा होगा दूध गर्म करने के लिए। आप इस वक्त आपकी तो कोई फ़्लाइट नहीं थी। वो अपने सटपटाए हुए अंदाज को संभाल कर बोली, बस जो कतर के शहजादे साहब हैं वो शेड्यूल पर चलने से रहे। इनका जब दिल चाहेगा अपने प्राइवेट प्लेन को उड़ाने को कहेंगे। हम हाजिर। एमरल्ड आंखें में थकन, जबकि नाभी लबों पर मुस्कुराहट। आखिर सलाउद्दीन था कैसे अपनी थकन बताता। उदास वक्त नहीं, 5 बजे की फ़्लाइट है, लंदन जाना है। और सर दर्द ठीक है आपका? हाँ, बस बुढ़ापा आ गया। वो प्लीज़ 30 साल की हैं और बुढ़ापा, ज़्यादा बनो मत। आई बड़े बुढ़ापे वाली, जैसे आपकी लाडली उठ गई। हाँ, और समरन मैडम मुझे सी ऑफ करने के बजाय मेरी बेटी को सुला रही हैं। आप ही को तो रहने दें, ऐसी नो फीलिंग्स वाली बीवी के साथ कैसे रह रहे हैं? हिम्मत है भई आपकी। वो उसकी बेचारी के लिए पर तासुब से सर हिलाते हुए बोली, जबकि वो घूरते हुए हंस पड़ा। मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो अपना दिल दे चुका हूँ इसको। नूरे सुबह मुस्कुराई। आप एक आइडियल शौहर हैं। दीन मुस्कुराया। इसमें कोई शक नहीं। नॉट एट ऑल। बस आप आ जाएं, इससे पहले पापा जी हंगामा ना कर दें। नींद चलकर इसके पास आया। ख्याल रखना अपना भी और मेरे कल्ब का भी। मैं जब मौजूद नहीं होता अपना होश भूल जाती है। इनको तो मैं संभाल लूँगी, आप फिक्र ना करें। वो हंस पड़ा। उसके बाल बिगाड़े। थैंक्स छोटी भाई। वो अपने बाल ठीक करने लगी। कितने अच्छे हैं। एक वो अल्लाह करे इसे भी नींद ना आया करे जिस तरह मुझे नहीं आती। खुद इस गुलशेर के साथ कितने मज़े कर रहा होगा और मेरी बुराई भी खूब हो रही होगी। बल्कि नहीं, इसे तो मैं याद भी नहीं होंगी। ज़ाहिर है काफ़ी साल बीत चुके हैं, अब तो लाजमी भूल गया होगा।